بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ایوری ون. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں منصور ملک ایک نئے دن نئی صبحوں کے ساتھ ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. اور آج کے دن کا آغاز کرتے ہیں اللہ کے نام سے. اور آج ہم اپنی زمین پر گندم کاشت کرنے لگے ہیں. صبح ہی صبح ہم نے یہ کام شروع کر دیا ہے. وہ دیکھیں سامنے سورج, اور یہاں پر ہم گندم کاشت کر رہے ہیں اس جگہ پہ. پرانے دور کی اگر بات کریں تو اس ٹائم لوگ ہلوں پر بیٹھ کر ہاتھوں کی مدد سے گندم ڈالتے تھے اور پیچھے سے ہل چلتا تھا. لیکن اب تھوڑا سا جدید سسٹم آ گیا ہے اور ڈرل کے اندر ایک ہی دفعہ گندم ڈال دی جاتی ہے اور خود بخود ٹریکٹر چلتی ہے, اور جیسے جیسے ہل لگتا ہے گندم خود بخود نیچے زمین میں گرتی جاتی ہے. آخر میں جب ڈرل کے اندر تھوڑی سی گندم رہ جاتی ہے تو اس کو ہاتھوں کی مدد سے نالیوں میں ڈال دیتے ہیں تاکہ ساری ڈرل خالی ہو جائے. اب جو ارد گرد سڑے ہوئے پتے, گھاس اور فالتو کا کچرا ہے اس کو ایک جگہ پہ اکٹھا کر کے آگ لگاتے ہیں. پھر اس کے بعد پودوں کو پانی لگایا. پانی لگانے کے بعد شام کو ایک دوست کی کال آئی کہ ہوٹل پہ لوڈو کھیلنی ہے. انے ایتھے جڑی گل کرنی ہے او کرے نہ نے چا صحیح ہے او ایو کی پہنے سی کی پہنوں گا کے انگلش بول لا پیو عمر ہے. ہاؤ ار یو؟ او یس ابو فائن. او یس سر. اوکے اوکے. All is okay? Oh, all okay. What are doing for you? Oh, yes, tea time. Oh, sorry, not milk. Oh, no. It's not impossible. Oh, no. شام کا جو ہوٹل کا ٹور تھا وہ تھوڑا لمبا ہو گیا. یہاں پر ہم نے شام کی چائے پی اور اس کے بعد رات کو لوڈو کھیلی. لوڈو کھیلنے پر جو ٹیم ہارے گی وہ کڑائی کھلائے گی. تو پھر اس طریقے سے ہم لوگ میچ جیت گئے اور دوسری پارٹی نے کڑائی کھلائی. اسی کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں. کل پھر آپ سے اسی چینل پہ ایک مرتبہ پھر ملاقات ہوتی ہے.